YouTube के तमाम दोस्तों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल को लाइक करने का, सब्सक्राइब करने का बहुत बहुत शुक्रिया। जिस तरह हमारे चैनल में व्यूअर की तादाद जो है ना वो बढ़ती जा रही है, ये आप लोगों की मोहब्बत है और सब्सक्राइब भी हमारे अल्लाह के फजल से कई लोगों से बहुत ज़्यादा हैं। ये अल्लाह का एहसान है और आप लोगों की मोहब्बत है जिसकी वजह से हमारा चैनल अल्लाह के फजल से कामयाब जा रहा है। कुछ अरसे से हमने एक सिलसिला शुरू किया हुआ है कि जिसमें हम जैसे मुल्क के हमारे लीडर हैं, नवाज़ शरीफ साहब हैं, आसिफ अली ज़रदारी साहब हैं, बिलावल भुट्टो साहब हैं, या हमजा शहबाज शरीफ हैं, या मरीम नवाज़ हैं, या फिर हमारे फिल्म स्टार जो हैं उनके, चाहे वो इंडिया के हों चाहे वो पाकिस्तान के हों, उनके हाथ देखने का एक सिलसिला हमने शुरू किया और उनकी जो लकीरें हमें मिलती हैं उन लकीरों के हिसाब से हम उनका जवाब देते हैं। आज हमने जिस फ़िल्म स्टार का इंतख़ाब किया है वो है शाहरुख़ ख़ान। शाहरुख़ ख़ान की लकीरें जो है ना मैं आपको बनाकर बताऊंगा कि शाहरुख़ ख़ान के हाथ में किस तरह की लकीरें हैं और इन लकीरों का मतलब क्या है। सबसे पहले अगर हम ज़िंदगी की लकीर को हम देखते हैं तो ज़िंदगी की लकीर उनके हाथ में कुछ इस तरह से है कि यहाँ से ये जो है दो शाखा बना के निकलती है और ये लकीर आगे तक जाती है, ठीक है, यहाँ तक जाती है और यहाँ से ये लकीर जो है ना ये समझें कि ख़त्म होती है। ये इनके हाथ की लकीर है और ये दो शाखा है और इनकी जो किस्मत की लकीर है समझें कि ज़िंदगी की लकीर के अंदर से निकल रही है। ये अच्छी अलामत होती है। ऐसा बच्चा जो होता है बहुत ज़्यादा लाडला होता है, बहुत ज़्यादा उसको मोहब्बत मिलती है। लेकिन ये अगर हम कहें कि दो शाखा तो ऐसा तो नहीं है और इनकी ज़िंदगी की लकीर जो है वो टूट कर दोबारा जुड़ी है, यानी ये ज़िंदगी की लकीर टूटी है और उसके बाद ये जुड़ी है। इसका मतलब ये होता है कि ऐसे जो लोग होते हैं मौत के मुंह से वापस आए हुए लोग होते हैं, यानी इन्होंने मौत को बहुत करीब से देखा होता है, लेकिन ये यहाँ जो ये लकीर चल रही है ये लकीर इनको बचा रही। उसके बाद अगर हम इनके हाथ में दिमाग की लकीर देखते हैं तो दिमाग की लकीर इनके हाथ में कुछ इस तरह से है जो मैंने ये बनाई है। और उसके बाद अगर हम दिल की लकीर देखते हैं तो वो लकीर यहाँ से आ रही है और आगे दो शाखा बना रही है। दो शाखे से मुराद ये होती है कि ऐसे लोग ज़िंदगी में खूब से खूब तर की तलाश में अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं। इनको हर वो चीज़ अच्छी लगती है कि जो दूसरों से मुनफरिद हो और अच्छी हो, ऐसे लोगों को ये। और दिल की लकीर जो दो शाखा है तो इसका मतलब ये होता है तू नहीं और सही और नहीं और सही, यानी इनकी ज़िंदगी इस तरह से गुज़रती है। फिर इनके हाथ में जो यहाँ से एक लकीर निकलती है ज़ेल की तरफ जाती है दो शाखा बनाकर, और ये दो शाखा आगे जनी बनाती है जज़ीरा। जज़ीरे से मुराद ये होती है कि ये यहाँ से जो लकीर ज़ैल की तरफ जाती है तो ऐसे जो फ़र्द होते हैं या ऐसे जो अफराद होते हैं इनकी आखिरी ज़िंदगी बहुत मुश्किल में गुज़रती है। आखिरी अयाम इनके बहुत सख्त होते हैं, लोग इनके मुखालिफ हो जाते हैं, लोग इनको जनी देखना गवारा नहीं करते। ये पोजीशन आ जाती है क्योंकि ज़ैल की लकीर जो ना ये ज़वाल है। ये जो बीच वाली उंगली की तरफ दाखिल हो जाए या वहाँ दो शाखा बना दे या वहाँ जज़ीरा बना दे या कुछ भी कर ले तो ये लकीर एक अच्छी अलामत नहीं होती हाथ में। तो इनके हाथ में भी कुछ ऐसा ही है। और फिर अगर हम बात करें इनके हाथ में दिमाग की लकीर की तो दिमागी लकीर इनकी अल्लाह के फ़ज़ल से बहुत अच्छी और बहुत बेहतर लकीर है। और बेहतर लकीर से मुराद ये होती है कि ऐसे लोगों की जो ख्वाहिश होती है, जो तमन्ना होती है वो पूरी होती है। फिर अगर हम इनके अंगूठे की थिम की बात करते हैं तो उसके हिसाब से अगर हम देखें या नाखूनों के हिसाब से अगर हम देखते हैं तो अगर ये फिल्म स्टार ना होते तो ये बहुत बड़े जनी लीडर होते, किसी भी जमात का लीडर होते और उसमें भी ये कामयाब होते, क्योंकि कामयाबी की जो अलामत इनके हाथ में मौजूद है वो 2 से 3 अलामतें हैं। और यहाँ जो ज़िंदगी की लकीर टूट कर जुड़ी ये इनकी ज़िंदगी का समझ एंड था, लेकिन वहाँ अल्लाह ताला ने इनको महफूज रखा या इनको बचा लिया। ये समझ लें कि किसी अच्छे वक़्त का कुछ दिया हुआ काम आया कि जिस वजह से ये बच गए, वरना इस तरह की लकीर में बचने के चांस बहुत कम होते हैं। उसके बाद अगर हम आगे चलते हैं किस्मत की लकीर पर तो किस्मत की लकीर इनके हाथ पे कोई ख़ास अच्छी नहीं है कि हम कहें जी इनकी किस्मत बहुत अच्छी है, ऐसा कुछ नहीं है।
ہو سکتا ہے کہ ان کی وائف کی قسمت کی لکیر ان کو سپورٹ کر رہی ہو، یا ان کے بچوں کی قسمت کی لکیر ان کو سپورٹ کر رہی ہو، یا ان کے والدین کی قسمت کی لکیر ان کو سپورٹ کر رہی ہو، تو اس حساب سے یہ اللہ کے فضل سے کافی حد تک بہتر ہیں۔ اور اس کے بعد اگر ہم دیکھتے ہیں کامیابی کی لکیر، تو وہ ان کے ہاتھ میں اگر ہم کہیں کہ بہت اچھی لکیر ہے تو ایسا نہیں ہے، یہ بھی یعنی پھیلی ہوئی موٹی سی ایک لکیر ہے۔ یعنی یہ ہے کہ یہ فرد جس بھی چیز میں کامیاب ہو گیا اس میں آگے بڑھتا جاتا ہے، لیکن کامیابی اس کی بہت سی خواہشیں، بہت سی تمنائیں ایسی ہوتی ہیں جو پوری نہیں ہو پاتی، کیونکہ یہ لکیر پھیلی ہوئی ہے۔ اگر یہ پھیلی ہوئی نہ ہوتی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 100% یعنی ان کی خواہشیں بھی پوری ہوتی، تمنا بھی پوری ہوتی اور بہت بڑا نام اور بہت بڑا مقام بھی ہوتا۔ لیکن نام تو اب بھی کم نہیں ہے، لیکن یہ لکیر جو ہے نا یہ کچھ عجیب لکیر ہے کہ ایسے لوگ کچھ نہ بھی کریں تو ان کا نام بنتا ہے۔ اس کے بعد اگر ابھار زورہ کو اگر ہم دیکھتے ہیں، بہت زیادہ یعنی پھولا ہوا یا سوجا ہوا جو ہے وہ ہے۔ ایسے لوگ عشق، محبت و جنسی معاملات کے طرف بہت زیادہ مائل ہو جاتے ہیں، ان کی طرف زیادہ مائل رہتے ہیں اور اس طرف ان کا فوکس بھی زیادہ ہوتا ہے۔ اس کے بعد قسمت کی لکیر جو ہے اگر ہم کہیں اچھی تو کوئی خاص لکیر نہیں ہے۔ بہرحال یہ ہے کہ آنے والا جو وقت ہے ان کے لیے کوئی خاص اچھا نظر نہیں آتا۔ آنے والے وقت میں یہ مشکلوں یا پریشانیوں کا شکار ہوں گے۔ جیسے ہمارے یہاں ہمارے فلم اسٹار وحید مراد صاحب تھے، ایک زمانہ تھا کہ لوگ ان کے ایک دیدار کو ترستے تھے، پھر وہ زمانہ تھا کہ لوگ ان کے ساتھ والے اداکار کی تصویر کے ساتھ کھڑے ہو کے تصویر بنا لیتے تھے، ان کا آٹوگراف لے لیتے تھے، تو ان کا آٹوگراف کوئی نہیں لیتا تھا۔ تو مجھے آنے والا وقت ان کا بھی ایسا ہی لگ رہا ہے کہ یہ بھی بہت کرائسس اور مشکل میں وقت گزاریں گے۔ باقی اللہ بہتر کرنے والا ہے، اللہ بہتر کرے۔ جو ان کی لکیریں ہمیں ملی تھی اس کے بارے میں ہم نے آپ کو سب کچھ بتایا، اور آپ بھی اس کو دیکھیں گا اور شاہ رخ خان بھی خود دیکھیں تو ہمیں ضرور بتائے گا کہ کس حد تک ہم نے صحیح کہا۔ تو اس کے ساتھ ہی شروع کرتے ہیں سوال و جواب کا سلسلہ۔ تنویر حیدر نے سوال کیا ہے ہری پور سے، یہ بتائیں کہ میرے ہاتھ میں حج یا عمرے کی کوئی لکیر ہے یا نہیں؟ بالکل آپ کے ہاتھ میں حج عمرے کی لکیر بھی ہے اور آپ کے ہاتھ میں 3 سے 4 سفر بھی ہیں لانگ۔ محمد عباس نے سوال کیا بحرین سے، یہ بتائیں کہ میری قسمت میں کوئی اچھی جاب ہے یا نہیں؟ بالکل آپ کی قسمت میں اچھی جاب ہے، بہرحال 2021 کے بعد آپ کو اچھی جاب مل سکتی ہے۔ سونیا نے سوال کیا میلسی سے، یہ بتائیں کہ میری قسمت کیسی ہے، میں اپنی قسمت کے بارے میں جاننا چاہتی ہوں۔ سونیا صاحبہ، آپ کے ہاتھ میں قسمت کی لکیر اللہ کے فضل سے بہت اچھی ہے اور آپ کے ہاتھ میں کامیابی کی لکیر بھی موجود ہے۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ آنے والا وقت آپ کا اللہ کے فضل سے بہت اچھا ہوگا۔ محمد شہریار نے سوال کیا اسلام آباد سے، یہ بتائیں کہ میری میرج لائف کیسے گزرے گی؟ آپ کے ہاتھ کی لکیروں کے حساب سے آپ کی قسمت اچھی ہے اور آپ کو انشاءاللہ کامیابی ملے گی اور حالات بھی آپ کے بہت بہتر ہوں گے اور میرج لائف بہت اچھی ہوگی۔ انہوں نے سوال کیا رامپور یو پی سے کہ میری شادی شدہ زندگی کیسے گزرے گی اور میرا ہم سفر کیسا ہوگا؟ حنا صاحبہ، آپ کے ہاتھ کی لکیروں کے مطابق آپ کی زندگی انشاءاللہ بہت اچھی گزرے گی اور جیون ساتھی بھی آپ کا اچھا ہوگا اور شادی بھی آپ کی کامیاب رہے گی اللہ کے فضل سے۔ ایم عاصم اسلام آباد سے سوال کیا انہوں نے کہا کہ میری ایک شادی فون پر ہوئی تھی جس کا ہمارے گھر والوں کو علم نہیں تھا، اس کے بعد میرے گھر والوں نے میری دوسری شادی کروا دی۔ اب دوسری شادی بھی میری نہیں چلتی مجھے نظر آ رہی ہے، شوہر مجھے ڈیورس دے رہے ہیں۔ آپ بتائیں میں کیا کروں؟ میں ڈیورس لینا نہیں چاہتی۔ دیکھیں آپ کے ہاتھ میں شادی کی جو دونوں لکیریں ہیں، دونوں کے آخر میں 2 شاخہ بنا ہوا ہے۔ 2 شاخہ کا مطلب یہ ہے کہ ان کا رستہ الگ اور آپ کا رستہ الگ۔ آپ طلاق لینا چاہیں یا نہ لینا چاہیں، آپ کے رستے تو الگ ہو ہی جائیں گے۔ تو بہتر یہ ہے کہ آپ اپنی زندگی کا خود فیصلہ کرو، جو فیصلہ آپ کریں گی وہ فیصلہ بہتر ہوگا۔ بہرحال دوسری شادی بھی مجھے چلتی ہوئی نظر نہیں آتی۔ خالد خان نے سوال کیا KPK سے، مالی حالات بہت خراب ہیں، یہ بتائیں کہ کب بہتر ہوں گے؟ 2022 آپ کے لیے بہت اچھا سال ہوگا جس میں مالی حالات بھی بہتر ہوں گے اور انشاءاللہ آپ کو کامیابی بھی نصیب ہوگی انشاءاللہ۔ بینش ظفر نے سوال کیا ہے جہلم سے کہ جس سے میری محبت تھی وہ انگلینڈ سے آئے ہوئے ہیں لیکن وہ بدل گئے ہیں، یہ بتائیں کہ میری شادی لو میرج ہوگی یا ارینج میرج ہوگی؟
آپ کی شادی ارینج میرج ہوگی اور شادی کامیاب رہے گی، محبت کی شادی ہوتی ہوئی مجھے نظر نہیں آتی۔ شمیلہ نے سوال کیا باولپور سے کہ یہ بتائیں کہ میری شادی لو میرج ہوگی یا ارینج میرج ہوگی۔ شمیلہ صاحب، آپ کے ہاتھ میں شادی کی 2 لکیریں ہیں اور فی الحال دونوں لکیریں بہت اچھی اور بہت بہتر ہیں، اور 2 لکیروں کا مطلب یہ بھی نہیں ہوتا کہ 2 شادیاں ہوں گی، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کے پاس چانس ہوتا ہے۔ بہرحال آپ کی شادی ارینج میرج ہوگی اور شادی کامیاب رہے گی انشاءاللہ۔ شگفتہ نے سوال کیا ویاڑی سے کہ 2020 میں میرے شوہر کا انتقال ہو گیا تھا، میں اپنے بھائیوں کے گھر آ گئی تھی، لیکن اب بھائی بھی مجھ سے تنگ ہیں، یہ بتائیں کہ میں دوسری شادی کر لوں، میرے لیے بہتر رہے گا یا نہیں؟ سب سے بہتر یہی ہے کہ آپ دوسری شادی کر لیں۔ 10 کنوارے بچوں کو تو ایک باپ پال سکتا ہے، لیکن 10 کنوارے بچے ایک باپ کو نہیں پال سکتے۔ بچی کی جب شادی ہو جاتی ہے نا، 10 بچیاں ہوں تو والدین ان کا بوجھ اٹھا لیتے ہیں، لیکن شادی ہو کر چلی جائے، اس کے 1 گھنٹے بعد بھی آ جائے نا تو وہ بچی سب پر بھاری ہوتی، اس لیے آپ کے حق میں بہتر یہی ہے کہ آپ شادی کر لیں۔ اور اس کے ساتھ ہی اجازت دیں، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔